बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात की तारीख के तयन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट अस खुद नोटिस केस के सिलसिले में 9 रुकनी लार्जर बेंच टूट गया और अब 5 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। जनाब चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में 4 सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस, जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब और जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने केस सुनने से माजरत कर ली। 4 जज साहबान ने अपने इख्तलाफी नोट भी दिए, जिनमें जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस याहिया अफरीदी साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अतर मिनल्ला साहब शामिल है, जिसमें अहम सवालात उठाए गए। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब का ये नुक्ता बड़ा अहम था, जिसमें उन्होंने कहा कि किसी और मामले को देखने से पहले असम्बलियाँ तोड़ने की आइनी और कानूनी हैसियत देखना नागुज़ीर है। 2 जज साहबान जिनके इख्तलाफी नोट हैं, जस्टिस जमाल मंदुखेल साहब और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, वो इस 5 रुकनी ऑनरेबल बेंच का अभी हिस्सा हैं। आज जो समाअत हुई उसमें अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने दलाइल दिए और उन्होंने बताया कि सन 2008 में भी इलेक्शन आगे गए थे और इंतखाबात जो हैं उनकी डेट में आगे बढ़ा दी गई थी। अटॉर्नी जनरल साहब के दलाइल मुकम्मल हो गए हैं। पंजाब असम्बली के स्पीकर के वकील बैरिस्टर अली जफ़र साहब ने भी आज अपने दलाइल दिए और वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। कल फारूक एच नायक साहब दलाइल देंगे और चीफ जस्टिस साहब ने आज ये कमेंट्स दिए, रिमार्क्स दिए दौरान समाअत के मंतकी नुक्ते तक पहुँच रहे हैं और कल तक कोशिश ये की जाएगी कि केस को मुकम्मल किया जाए। और अब जो समाअत है वो कल सुबह 9:30 बजे सुप्रीम कोर्ट में इस केस के हवाले से होगी। अहम समाअत है और जो रिमार्क्स हैं उस पर बहुत ज़्यादा मीडिया में भी बातचीत हो रही है। इस हवाले से आज की नशिस्त में गुफ्तगू करेंगे। फिर दूसरी जानिब मुस्लिम नवाज की चीफ ऑर्गेनाइज़र सीनियर नायब सदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने आज साहिवाल में तंजीमी जो इजलास था वर्कर्स का, उससे खिताब किया। खिताब करते हुए मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने कहा कि इस साल इलेक्शन होगा, लेकिन इलेक्शन से पहले इंसाफ होगा। नवाज शरीफ साहब को जो सजाएं दी गई उसका अजाला किया जाएगा और इमरान खान साहब को इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत की पॉलिसीज़ बिलखसूस जो माजी के दौर में मुआहदा किया गया था उसकी वजह से नून लीग को सियासी तौर पर धचका लगा है, लेकिन इनकी हुकूमत की हिकमत अमली की वजह से पाकिस्तान में श्रीलंका जैसे हालात पैदा नहीं हुए हैं। फिर तहरीक इंसाफ जमात की जेल भरो तहरीक का 6ठा दिन है और जो अदाद शुमार हमारे पास सामने आए हैं वो अब तक 190 के करीब लोगों ने गिरफ्तारियां दी हैं। लाहौर से 80 हैं, गुजरावाला से 7, रावलपिंडी से 41, आज सरगोदा में भी गिरफ्तारियां दी गई। जो अब तक की गिरफ्तारियां हैं और जितने दिन हुए हैं नताइज आप खुद अखज़ कर सकते हैं। इन तमाम मामलात की आज की नशिस्त में हम गुफ्तगू करेंगे। एक मुतफरक पैनल मेरे साथ आज की नशिस्त में शरीक गुफ्तगू का तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें कराची स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं वज़ीर आज़म के मामले खसूसी हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं कैसर अहमद शेख साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हमें स्काइप वीडियो लिंक पे ज्वाइन कर रहे हैं आफ्ताब जहांगीर साहब, साबिक मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, आपका सर बहुत शुक्रिया। और हमें टीवी वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं जस्टिस रिटायर्ड शाह खावर साहब, मारूफ माहिर कानून हैं और ज़ाहिर बात है जस्टिस रह चुके हैं। जस्टिस रिटायर्ड शाह खावर साहब, सर आपका भी बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का आगाज़ मैं सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीडिंग्स और आज की जो दिन भर की कार्रवाई रही उससे करूंगा और उसके लिए आई गो स्ट्रेट टू जस्टिस रिटायर्ड शाह खावर साहब। जस्टिस साहब बताइएगा, 9 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया था, आज वो टूट गया। मौजूद जज साहबान 4 सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस ने अपने आप को अलहदा कर लिया इस बेंच से और जो आज प्रोसीडिंग्स हुई, मैं चाहूंगा पीटीवी व्यूअर्स को बताइएगा आपके क्या एनालिसिस, अब तक आपने क्या इन्फर किया है। चीफ जस्टिस साहब ने तो क्लियरली कहा कि कल तक कोशिश की जाएगी कि मुकदमे को कंक्लूड किया जाए। जी बिल्कुल, ये जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस पे सुओ मोटो लिया और उस पर उन्होंने जो पहला हुक्मनामा जारी किया जिसमें उन्होंने 9 रुकनी बेंच जो है उसकी तश्कील की थी, तो उसके फ़ौरन बाद उस पर जो है वो बहस शुरू हो गई थी और जो बेंच की कंपोजिशन है उस पर फॉर एंड अगेंस्ट जो है वो व्यूज़ आना शुरू हो गए थे। और उसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात नोट की गई थी वो ये थी कि उसमें जो सीनियर मोस्ट जज हैं जस्टिस फायज़ ईसा और उसके बाद जो सीनियर मोस्ट हैं जस्टिस तारिक मसूद साहब, उनको बेंच में शामिल नहीं किया गया था। तो इस पर पाकिस्तान बार कौंसिल और बाकी कुछ स्टेक होल्डर्स ने भी इस पे जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। तो ये एक बहस अभी जारी ही थी, उसकी 2 समातें हुई भी थी
اور آج اس کی سماعت جو ہے وہ مقرر تھی، اور اس پہ جو 9 رکنی بینچ جو ہے اس نے اسمبل ہونا تھا 11:30 بجے. میں بھی اتفاق سے کورٹ روم میں موجود تھا، تو وہ تقریباً 2 گھنٹے کی تاخیر سے بینچ جو ہے وہ بجائے 9 ممبرز بینچ کے ایک 5 ممبرز بینچ جو ہے وہ تشریف لایا اس میں کمرہ عدالت میں. جی. اور اس میں پھر چیف جسٹس صاحب نے پھر یہ جو ہے وہ مطلع کیا اور وہ حکم نامہ جاری کیا کہ 9 رکنی بینچ جو ہے وہ ابھی تحلیل ہو چکا ہے. اس میں سے 4 معزز جج صاحبان جو ہیں وہ انہوں نے اپنے آپ کو سماعت سے الگ کر لیا ہے، اور اب یہ 5 رکنی بینچ جو ابھی جس کی آج انہوں نے سماعت کی، انہوں نے فرمایا کہ یہ اس کی جو ہے یہ سماعت شروع کریں گے، اور انہوں نے اسی وقت جو ہے اس کی سماعت شروع کر دی جو آج سارا دن جاری رہی لیٹ آفٹرنون تک. جی. اب کل کے لیے جو ہے وہ سماعت مقرر ہے 9:30 بجے، اور اس میں بھی عندیہ یہ دیا گیا ہے کہ شاید یہ کل تمام جو ہے یہ بحث کو سننے کے بعد اس پہ کوئی فیصلہ جاری کر دیں. تو اس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ تھی کہ 11 رکنی بینچ جو ہے وہ واپس آ گیا ہے 5 رکنی بینچ 9 رکنی بینچ. اور اس میں جو یہ مطالبہ رہا ہے بہت سارے اسٹیک ہولڈرز کا کہ ایسے آئینی اور قانونی معاملات جب انوالو ہوں تو اس کی انٹرپریٹیشن کے لیے فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دینی چاہیے. میرا بھی یہ خیال تھا کہ یہ چونکہ انتہائی اہم قانونی نکات ہیں اس میں اور اس پہ فل کورٹ ہونی چاہیے، لیکن چلیں چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ پریروگیٹو ہے کہ وہ انہوں نے مناسب یہی سمجھا کہ وہ 5 رکنی بینچ جو ہے اس کی سماعت کرے، اور کل اس کے امکانات ہیں کہ اس کا کوئی نہ کوئی نتیجہ سامنے آ جائے گا. میں آپ سے جاننا چاہوں گا سر، آپ سمجھتے ہیں کہ معاملہ اتنا پیچیدہ نہیں ہے؟ جیسے شاہ خاور صاحب ایک اور ضمنی سوال ہے، پھر میں آفتاب جہانگیر صاحب کے پاس جاؤں گا. آپ سمجھتے ہیں معاملہ جو آج جو سوالات اٹھائے گئے، اٹارنی جنرل صاحب کی میں ذرا سن رہا تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ 52 ڈیز درکار ہوتے ہیں، ذرا مجھے بتائیے گا اس حوالے سے قانونی اور آئینی کیا پہلو ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر آج ہی آرڈر دیا جائے تو پھر بھی جو صدر مملکت نے ڈیٹ دی ہے الیکشنز کی 12 اپریل کی، وہاں اس وقت نہیں ہو سکتے، یہ آگے جا کر ہوں گے. اور انہوں نے سن 2008 کا بھی ایگزامپل دیا. 2007 میں آپ کو پتہ ہے محترمہ بینظیر بھٹو شہید صاحبہ کو شہید کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے الیکشن پھر آگے بڑھ گئے تھے. بیرسٹر علی ظفر صاحب کے دلائل بھی سامنے آئے. آپ کا کیا تجزیہ ہے اور کیا قانونی رائے ہے؟ کل تک یہ معاملہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو اختلافی نوٹ بھی آئے اور فاروق ایچ نائک صاحب نے اپنے دلائل دینے ہیں تو معاملہ جو ہے کسی نتیجے پہ آ کر کنکلوڈ ہو جائے گا؟ دیکھیے اگر کل نہ ہوا تو پرسوں تک تو ہو جائے گا. یہ چونکہ یہ جو عندیہ دیا ہوا ہے چیف جسٹس آف پاکستان نے، ٹھیک ہے. جہاں تک اٹارنی جنرل کے دلائل کا تعلق ہے، جس میں انہوں نے فرمایا کہ اگر ایون ابھی بھی اس کا فیصلہ کر لیا جائے کہ 90 دن کے اندر اندر اسمبلیوں کی تحلیل کے اندر اندر الیکشن شیڈیول اناؤنس ہو جائے تو وہ ہو نہیں سکے گا پریکٹیکلی، کیونکہ کہیں پہ اس میں 52 دنوں کا ذکر ہے، کہیں پہ 57 دنوں کا ذکر ہے. کیونکہ اگر الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس بھی ہو جائے تو اس سے پہلے الیکشن کمیشن کو وہ تمام الیکشن شیڈیول اور اس کے جتنے مراحل ہیں ان کے لیے اتنا وقت درکار ہوتا ہے. تو وہ تو ہر 2 صورت میں وہ جو 90 دن کا ایک بینچ مارک ہے اس کے اندر تو پھر نہیں ہوں گے، اس سے تو بیانڈ ہی ہوں گے. لیکن اس میں ایک دوسری چیز انوار صاحب میں آپ سے عرض کروں جی کہ اس میں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ جو تھا وہ پہلی تاریخ پہ اوپر پہلی ہیئرنگ پہ جسٹس اطہر مرزا نے اٹھایا تھا، جس کی تائید جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی کی تھی. وہ یہ تھا کہ اس بات کو بھی دیکھا جائے گا کہ جو کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلیاں وزیر اعلیٰ کی سوابدیدی اختیار پہ تحلیل ہوئی ہیں تو ان کی آئینی حیثیت کو بھی دیکھنا پڑے گا کہ وہ کن حالات میں تھیں اور کیا وہ بھی جو ہے سسٹینیبل تھی یا نہیں تھی. لیکن ہم نے آج کی جو پروسیڈنگ دیکھی ہے اس میں شاید وہ بات اس میں نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ کویسچن آف لا ہے. یہ جو 3 پہلے الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے جو قانونی کویسچن جو ہے اٹھائے گئے ہیں، اس میں اگر یہ کویسچن بھی ہوتا اور اس کویسچن کو ایڈریس کرنے کے لیے اگر 1-2-3 دن سماعت اور بھی آگے ہو جاتی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی مناسب ہوتا، کیونکہ یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ ایسپیکٹ ہے. بڑا اہم ایسپیکٹ اٹھایا آپ نے. جسٹس صاحب میرے ساتھ ہی رہے گا. سر میں آفتاب صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا، سر یہ جو بات کی جو جسٹس اطہر مرزا صاحب کے جو نوٹ ہے جس کی طرف جسٹس شاہ خاور صاحب نے اشارہ دیا، کیونکہ آپ لوگوں نے اسمبلی توڑی تو یہ نکتہ بڑا اہم آیا ہے کہ کیا جو صوبائی اسمبلیاں توڑی گئی ہیں اس میں آئین و قانونی حیثیت کو دیکھنا بھی ناگزیر ہے. کیا وزراء اعلیٰ صاحب نے خود سے توڑی ہیں، یا جیسے عمران خان صاحب نے اعلان کیا تھا 26 نومبر کو جب آپ لوگ اپنا یہاں لانگ مارچ کر رہے تھے کہ اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی، اور پھر ڈیٹس بھی انہوں نے ہی اناؤنس کی تھیں.
ساتھ میں آج چونکہ اسپیکر قومی اسمبلی سے آپ لوگوں کے جو مستعفی ممبران بھی ملے ہیں، تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا اس پہ آپ کی کیا رائے؟ آفتاب صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ اس معاملے کو ضرور ٹیک اپ ہونا چاہیے؟ کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بھی کمنٹس دیے تھے، جو اس وقت بینچ کا حصہ ہے، کہ 5 سال کے الیکٹ کیے جاتے ہیں ممبران، اور ظاہر بات ہے اگر توڑی جاتی ہے اسمبلی تو اس کی کوئی نہ کوئی آئینی یا قانونی وجہ تو ہوگی کہ کیوں توڑی جا رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت شکریہ انوار بھائی کہ آپ نے مجھے اپنا پروگرام میں موقع دیا، اور یہ میرے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ میں جسٹس صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوں۔ میں تو ان کو بہت ایڈمائر بھی کرتا ہوں، میرے ان کے ہوتے ہوئے آپ نے مجھ سے سوال کیا، یہ میرے لیے تھوڑا سا مشکل ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں انوار بھائی کہ یقیناً خان صاحب نے اس وقت چیف منسٹر صاحب پرویز الہی صاحب نے بھی قانونی ماہرین سے گفتگو کی ہوگی اور ان کی ایڈوائس بھی لی ہوئی ہوگی، اور یقیناً ان کی ایڈوائس کی روشنی میں یہ سب کچھ کیا گیا ہے۔ دیکھیں، یہ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں انوار بھائی، میں ذاتی طور پر تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہر الیکشن کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے، اور اس مدت کو جب تک آپ پوری نہیں کریں گے آگے معاملات چلیں گے نہیں، کیونکہ بدقسمتی سے ہماری سیاست جو ہے انوار بھائی وہ ہے نعروں کی سیاست۔ ہماری سیاست جو ہے مینیفیسٹو کی سیاست نہیں ہے۔ دنیا میں مینیفیسٹو کی سیاست ہوتی ہے، وہ اپنا ایک پیغام لاتے ہیں، ایک منشور لاتے ہیں کہ جی ہم نے منتخب ہونے کے بعد یہ کام کرنے، اور پھر اس کے بعد جب 5 سال کے بعد دوبارہ لوگ جج کرتے ہیں کہ جی اس نے اپنے منشور کے مطابق کام کیے بھی یا نہیں کیے، کیونکہ منشور پڑھ کے لوگ ووٹ ڈالتے ہیں۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے ہاں تو نعروں کی سیاست ہے۔ اب جب نعروں کی سیاست ہوتی ہے اور پھر جو صورتحال آپ کے سامنے بنی ہوئی ہے قومی اسمبلی کے اندر، قومی اسمبلی مکمل نہیں ہے اس میں، مطلب آپ نے دیکھا اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب ہیں، آپ خود اس سے اندازہ لگا لیں کہ کیا قومی اسمبلی کی صورتحال ہوگی۔ اور اسی طرح جب خود بلاتے ہیں کہ جی آپ آ جائیں، جب ہم جانے کی بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں نہیں آپ نہ آئیں، رک جائیں۔ تو یہ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ کیا تھا خان صاحب نے، یہ بڑا مناسب فیصلہ تھا، کہ اب بھی یہ ہو سکتا تھا کہ جی یہ ایک اپنی قومی اسمبلی بھی توڑتے اور کہتے کہ جی ہم جنرل الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ لوگوں کو ایک وہ ہوتا کہ جی اپنے لوگوں کو چننے میں آسانی ہو جاتی ہے، اور 5 سال کے لیے سیاست ہے۔ اگر 5 سال زیادہ لگ رہے ہیں جسٹس صاحب سے میں پوچھوں گا تو 4 سال کر لیں مدت، لیکن مدت کو پورا ہونا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے، لیکن بدقسمتی سے یہ پوری نہیں ہو رہی۔ ابھی آپ کے سامنے صورتحال ہے، پنجاب میں کچھ بھی نہیں ہو رہا، وہ ایک انٹرم حکومت ہے، اور وہ جو ایسے فیصلے کر رہی ہے جیسے کہ وہ ساری زندگی کے لیے وہ بن گئے چیف منسٹر، اور اسی طرح کے پی کے کی صورتحال ہے۔ تو اس کو بہت میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کی 1-2 دن کی جو ہیئرنگ ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اور بہت ساری چیزوں کو طے کرے گی آگے چل۔ اب آفتاب بھائی، آپ نے کہا کہ آپ ان پرنسپل سمجھتے ہیں کہ جو اسمبلی ہے ان کو اپنی مدت پوری کرنی چاہیے، میں ایگری ود یو، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ مینیفیسٹو آپ لوگوں کا آتا ہے، لوگ اسی بنیاد پر قیصر شیخ صاحب یا آپ کو ووٹ کرتے ہیں کہ جی آپ کا یہ منشور ہے۔ اب میں پڑھ رہا تھا کہ آپ لوگ جو فارمر ایم این ایز ہیں سندھ سے، کراچی سے، انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کو اپروچ کیا ہے۔ میں پڑھ رہا تھا اسلام آباد سے جو ایم این ایز آپ کے فارمر ہیں انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو کیا ہے، پنجاب سے لاہور ہائی کورٹ کو اب رجوع کیا جا رہا ہے۔ تو پولیٹیکل پارٹیز جو اپنی پولیٹیکل مووز بھی چلتی ہیں، اسٹریٹجیز بھی چلتی ہیں، تو وہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ویل تھاٹ آؤٹ ہونے چاہیے، یہ نہیں کہ 1 سٹیپ فارورڈ اور 2 سٹیپ بیکورڈ کے استعفیٰ دے دیا اب رجوع کیا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے بھی کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ جی کیا آپ کی لائن آف ایکشن ہے۔ اچھا دیکھیں انوار جی، کچھ استعفے دیے جاتے ہیں یا کوئی بڑا اقدام اٹھایا جاتا ہے، وہ اس لیے اٹھایا جاتا ہے کہ اس کے نتیجے میں کوئی بہتر فیصلہ سامنے آئے گا، لیکن بدقسمتی سے انوار بھائی برا تو لگتا ہے سب کو، کہ لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہم نے ابھی تک چھانگا مانگا کی سیاست کو ختم نہیں کیا۔ اس دفعہ سندھ سیاست لگ گئی، سندھ ہاؤس کی سیاست چل گئی۔ اب کیا آپ مجھے بتائیں کہ چلے منتخب لوگوں کو تو چھوڑے، جو ریزرو سیٹس پر آتی ہیں وہ اندر بیٹھی ہوئی ہیں، جس کو جو احسان مند ہونا چاہیے ان کو کہ پارٹی کا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ کیا وہ تھی کنٹریبیوشن، پٹھان جو عظما پٹھان صاحبہ ہیں، نصرت پٹھان۔ تو نصرت پٹھان صاحبہ، اب مجھے بتائیں کہ اس کی پی ٹی آئی کے ساتھ کیا تھی، وہ پیپلز پارٹی کی تھی، آئی، اللہ نے ان کو موقع دیا، اور کیسے وہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے باتیں کرتی تھی، اسی طرح دوسری بجیا کرتی تھی، اسی طرح جویریہ کرتی یہ تھی۔ آپ لوگوں نے نام دیے تھے نا لیکن سر ان کے لیے تو ریزرو سیٹس کی، لیکن ہم نے تو کام بھی دیا تھا نا انہیں، ہم نے پارلیمنٹری سیکرٹری بھی بنایا تھا، وہ کھڑے ہو کر اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرتی تھی، ہماری پالیسیز کو ڈیفینڈ کرتی تھی۔ آخر ایسی کیا چیز یہاں ہوئی کہ راتوں رات وہ چلی گئی؟ تو لوگوں نے جب بتایا، میں نے تو اپنی آنکھ سے نہیں دیکھا، لیکن یہ یہاں کی سیاست کی ایک ریت ہے کہ بغیر بینیفٹ کے کوئی ادھر سے ادھر نہیں جاتا، چاہے وہ بڑا بینیفٹ ہو یا چھوٹا بینیفٹ ہو، بینیفٹ ہی ہوتا ہے۔ اور یہ یقیناً جس طرح گئے مجھے پتا ہے، اور جس طرح مجھے بھی اپروچ کی گئی اور دوستوں کو بھی اپروچ کی گئی، لیکن انہوں نے نہیں بکے، وہ نہیں بکے۔ یہ بکنے کی وجہ سے
دیکھیں اس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ بلوچستان کا ایک MNA کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ وہ وقت اچھا تھا جب میری بات بھی سنی جاتی تھی، مجھے عزت بھی دی جاتی تھی، مجھے اربوں روپے بھی دیے جاتے تھے، اب تو ہمیں کوئی عزت بھی نہیں دے رہا. تو وہ عزت کے لیے اگر تم گئے، تمہیں عزت کے لیے گئے وہ تھے آپ کا نا. پوائنٹ آفتاب بھائی، وہ آپ کا پوائنٹ اپنی جگہ. میرا سوال یہ تھا کہ اگر آپ لوگ اپنی جگہ نہ چھوڑیں تو بہت بہتر ہوتا کہ آپ لوگ جس ایوان میں ڈیزرو کرتے تھے، آپ لوگوں نے ووٹ دیا، آپ اسی میں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے. یہ جو باتیں آپ ٹی وی شوز پہ کر رہے ہیں. صحیح بات ہے انوار بھائی، لیکن بعض دفعہ فیصلے ہوتے ہیں. کوئی آگے ایک طرح کی سیاست جو ہے نا وہ شطرنج کا کھیل ہے. اوکے. کبھی اس کو اس کے مطابق چلنا ہوتا. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب وقت ایسا آ گیا تھا کہ ہمیں پارلیمنٹ میں ہو کر اس قانون سازی میں اور جو آگے آنے والی چیزیں اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تھا. اوکے. لیکن تو ہم نے اس کے لیے واپس گئے. جب وہ واپس گئے تو ابھی آپ کے سامنے صورتحال. اب مجھے یہ بھی نہیں پتا، شاہ صاحب سے پوچھ لیے گا، جسٹس صاحب سے، کہ ہم نے استعفے دیے تھے قاسم سوری صاحب کو. قاسم سوری صاحب کی ساری چیزیں وہ نلوائڈ ہو گئیں، اور اس کے بعد جو استعفے تو دیے نہیں گئے راجہ پرویز اشرف کو. وہ بلاتے رہے کہ جی آپ آئیں ٹی وی پہ سب جگہ کہ آپ آ کے تصدیق کریں، میرے سامنے بیٹھیں، پھر اپنے ہاتھ سے لکھیں، تب استعفے منظور ہوں گے یا نامنظور ہوں گے. تو آپ کا طریقہ کیسے منظور ہو گئے؟ اب یہ تو جسٹس صاحب بتائیں گے کہ صحیح ہوئے یا غلط ہوئے. یہ میں جسٹس صاحب سے پوچھ رہا ہوں، لیکن میں کیسر احمد شیخ صاحب کو آپ کی اجازت سے روپن کرتا ہوں. کیسر صاحب، کمنگ بیک ٹو سپریم کورٹ، سر 2 جج صاحبان آنریبل ججز پہ ہم نے دیکھا PMLN نے اور PDM نے اعتراض اٹھایا تھا اور ایکیوز کر لیا ہے. جو ٹرم ہے، آئی ہوپ میں صحیح پروناؤنس کر رہا ہوں، جسٹس شاہ خاور صاحب ول بیئر می آؤٹ. جسٹس مزار علی نقوی صاحب اور جسٹس اعجاز الاحسن صاحب بوتھ اور آنریبل ججز. لیکن آپ لوگوں نے کہا تھا کہ اگر وہ اس جج بینچ سے علیحدہ ہو جائیں تو آپ لوگ کمفرٹیبل ہوں گے. اب وہ تو آج علیحدہ ہو گئے. آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی جو پروسیڈنگز ہو رہی ہیں اور کل تک کنکلوژن کی طرف جاری ہوں گی، جو فیصلہ آئے گا، ظاہر بات ہے سپریم کورٹ کا ہر فیصلہ سر آنکھوں پہ، لیکن آپ لوگوں کی جو بات تھی، جو ایک مشروط کی ہوئی تھی بات، وہ پوری ہو گئی. کیا کومنٹس کریں گے کیسر احمد شیخ صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انوار، یہ بات آپ درست کہہ رہے ہیں کہ 4 ججز الگ ہو گئے، انہوں نے اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر لیا. لیکن ہماری جو مین ڈیمانڈ تھی وہ تھی کہ فل بینچ ہونا چاہیے. اتنا اہم فیصلہ ہے، اس میں بہت سے قانونی نکات ہیں. ابھی شاہ خاور صاحب نے خود کہا کہ اگر فل بینچ ہو تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں. اپنے مطلب کے جج، ٹھیک ہے، یہ پریراگیٹو ہوتا ہے چیف جسٹس صاحب کا، اور انہوں نے اپنا بینچ بنایا اپنے مطلب کے ججز کا. لیکن یہ کیونکہ ایک اختلافی بات ہو گئی ہے، پورے ملک میں الیکشن کی 2 صوبوں میں ہے اور اس کے کافی آگے ریپرکشن ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت بہتر ہوتا اگر فل کورٹ جو ہے نا وہ بینچ بنتا. اب یہ دیکھیں نا، آپس میں اختلافات ہو رہے ہیں ججز کے، یعنی ریمارکس ہیں، جو ریمارکس ہم دیکھ رہے ہیں، اس سے کوئی امپریشن پورے پاکستان کے لوگوں کے اوپر کوئی اچھا امپریشن نہیں کیا. ٹھیک ہے نا. خود جسٹس من اللہ نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ اگر یہ بھی دیکھا جائے کہ کیا محرکات تھے، کیا اس طرح بغیر کسی وجہ کے جو توڑی گئی ہیں اسمبلیاں، کیا یہ قانونی ہے کہ نہیں. لیکن اس بات پہ تو غور نہیں کیا جا رہا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ فل بینچ کے ہونے کے بعد کسی کو اس، بہرحال 5 رکنی بینچ ہے اور آنریبل چیف جسٹس نے بنایا ہے. ہمیں میں کوئی آئی ایم نو ون ٹو کمنٹ آن دیٹ. لیکن یہ تو بات سیدھی ہے، اور یہ بھی لا نوئنگ شاہ خاور صاحب نے خود کہا، اور ہماری طرف سے بھی مین مطالبہ تو یہ تھا. اب لیکن آفتاب بھائی ہمارے دوست ہیں، میرا اور ان کا تعلق کراچی سے ہے، یہ اب ریگریٹ کر رہے ہیں. ان کے فیصلے پتہ نہیں کیا ہوتے ہیں، اب یہ ریگریٹ کر رہے ہیں کیوں انہوں نے چھوڑ دی. ہم تو چاہتے تھے کہ یہ اسمبلی میں رہتے. ان کے بہت لوگ تھے، اور پھر یہ کہتے ہیں، یہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ پیسوں کی وجہ سے ہٹ گئے، کہ کیا موٹیویشن. آخر کبھی یہ سوچتے ہیں کہ پیپل پارٹی کا، PMLN کا، PTI کا کوئی ایک، جو JUI کا کوئی ایک ممبر بھی 4.25 سال کی اپوزیشن میں کوئی ایک بھی ممبر ہٹا؟ ان کے آخر 20-22 ممبر کیوں ہٹ گئے؟ کوئی وجہ تو ہوگی، ان کو سیٹسفائی نہیں کر سکتے نا. ہمارا کوئی ایک ممبر بتا دیجیے نا. اپوزیشن میں ہم رہے، خوب ہم نے تکلیفیں دیکھی، ہمارے ممبروں کو کے اوپر صعوبتیں ہوئیں، ان کو ارسٹ کیا گیا اور موٹیویشن کی گئی. کیا ان کا خیال ہے کہ موٹیویشن ایک سائڈ سے ہوتی ہے؟ ہر ایک کو، جب جو ممبر ہوتے ہیں نیشنل اسمبلی کے کسی بھی پارٹی کے ہوں، اور جو برسر اقتدار پارٹی ہوتی ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اور وہ اسٹرینتھن اپنے آپ کو کریں یا کچھ لوگ ان کا ساتھ دیں. تو یہ تو رہا، یہ پریشرز تو رہے ہیں. لیکن یہ سوچنا پڑے گا نا. آفتاب بھائی مجھے بتا دینا
कि क्या वजह हुई कि कोई एक मेंबर भी नहीं हटा, इनके मेंबर रोज हट जाते हैं। और फिर ये कहते ये हैं कि पैसे चले, कि भाई पैसे, सिर्फ यही समझते हैं। क्यों लोगों की बेइज्जती करते हैं, इतने ऑनरेबल मेंबर्स की, कि उनको कहते हैं कि वो पैसों की वजह से बिक गए और वो सबको चोर डाकू। मैं तो इनकी सियासत को ये नहीं समझता, कि समझ नहीं आती मुझे इनकी, कि चोर डाकू के अलावा इनके पास कोई लकब नहीं है इलेक्टेड ऑनरेबल इलेक्टेड मेंबर्स के लिए। फिर अब देखिए कि खुद इन्होंने अपनी दोनों पंजाब की और KPK की असम्बलियाँ तोड़ दी। अभी ये कह रहे हैं कि 10 और पूरा होना चाहिए। 10 और तो हमारा कौमी असम्बली का तो पूरा हो रहा है। आप ने कहा ना, हमारा तो 5 साल का पूरा होगा कौमी असम्बली का, और हम 5 साल के लिए बने थे। लेकिन इन्होंने अपनी असम्बलियाँ जिनमें इनकी अक्सरियत थी, और पंजाब की या KP की, खुद तोड़ दी और अब वापस आना चाह रहे हैं। मैं तो समझता हूँ कि इनको आना चाहिए, मेरी ज़ाती राय ये है। अच्छा, इनको आना चाहिए, और हम इनको कहते रहे, बार बार कहते रहे, लेकिन उनकी ज़िद थी। अब शायद ये इनको याद आ रहा है ना कि राजा रियाज क्यों अपोजिशन लीडर बन गए, और ऐसा ना हो कि जो इंटरिम प्राइम मिनिस्टर है उसमें इनका अपोजिशन लीडर ना हो। तो ये बातें सोचने वाली पहले थी ना, इनको समझ नहीं आ रही थी उस वक्त इनकी सियासत की। मुझे यानी ये लॉन्ग मार्च करके इन्होंने इलेक्शन की डेट लेने के लिए बार बार कर रहे थे, जलसे कर रहे थे, लॉन्ग मार्च कर रहे थे। अब जेल भरो तहरीक कर रहे हैं कैसर अहमद शेख साहब, इन्होंने अपनी असम्बलियां तोड़ दी। कैसर शेख साहब अब जेल भरो तहरीक कर रहे हैं PTI वाले, सुनिएगा मेरा सवाल। मेरी एक तकरीर पूरी, अब जेल भरो तहरीक भी कर रहे हैं। आप जेल भरो तकरीर करें। अच्छा, मैंने मेरी असम्बली में 25, जी वो भी कर रहे हैं, और वो भी उसी तरह फेलियर हो रहा है जो हो रहा है। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि मेरी 12 मई को 25 मिनट की तफसीली एक तकरीर है, थोड़े दिनों बाद ही जब हमारी हुकूमत आई। मैंने कहा ये हमारा जो मईशत है वो वेंटिलेटर पे है, हमारे मुल्क की इकानमी और मुआशी हालात जो है, जी तो मरीज़ वेंटिलेटर पे है। इस मरीज़ की ये इलेक्शन यानी शादी की डेटें रखना चाहते, पहले उस मरीज़ को सेहतमंद तो होने दें, तवाना तो होने दें, बाहर तो निकाल लें वेंटिलेटर से, फिर शादी भी हो जाएगी उसकी और इलेक्शन भी हो जाएंगे। इलेक्शन देखिए ना, किसी सूरत में ये कहते हैं बिल्कुल ठीक बात है, कानूनी और आइनी बात है। और अब तो शाह खावर साहब ने ये कहा ना कि ऑलरेडी जो रिक्वायरमेंट है 54 डेज़ या 57 डेज़ की कई जगह जिक्र है, तो वो भी पूरा नहीं हो सकता। तो फिर इलेक्शन तो टाइम पे नहीं होंगे 90 डेज़, उसका एक लकूना है। अब ये कल या परसों तक फैसला आ जाएगा और अल्लाह करे ये फैसला ये हो कि सब मुल्क को, पूरी कौम को जोड़े। वो फिर अगर हम और ज़्यादा इसमें इंतशार हो गया, ऑनरेबल कोर्ट का फैसला है हमारे सर आंखों पर। मैं तो हमेशा इदारों का ताज़ीम करता हूँ और मैं समझता हूँ उनकी प्रॉपर उनको रिस्पेक्ट और बहुत अच्छी बात है, देनी चाहिए, वो मानी जानी है। सर एक छोटा सा वक्फा ले लूँ आपकी इजाज़त से। हमारा मुल्क जो है, हमारा मुल्क आगे बढ़े, हमारा मुल्क में उसी पर आते सर हो। जी हम अगर अपने मुल्क को ही इख्तलाफ में डाल लें। जी मैं एक छोटा सा व्यूअर्स ब्रेक लूंगा, ब्रेक के बाद आएंगे तो जैसे शाह खावर साहब साथ भी उठाएंगे जो आफ्ताब जहांगीर साहब ने उठाए थे, और कैसर शेख साहब की गुफ्तगू भी उनके सामने रखेंगे, कुछ हमारे सवालात भी हैं, दीगर मौजूद मेहमान भी मेरे साथ मौजूद हैं। एक व्यूअर्स एक छोटा सा वक्फा लेते, दोबारा लौट के आते, हमारे साथ रहिए। मोदी हुकूमत मकबूजा जम्मू कश्मीर में नाम नेहाद इंसदाद तजावुजात मुहिम के जरिए आबादकारी के नौ आबादियाती मंसूबे के इसराइली मॉडल को नाफिज कर रही है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में नाम नेहाद इंसदाद तजावुजात मुहिम का मकसद कश्मीरियों को उनकी जमीनों जायदादों से बेदखल करना है। आर्टिकल 370 की मनसूखी की असल वजह कश्मीरियों की जमीन पर कब्जा करना और मकबूजा जम्मू कश्मीर की आबादी का तनासुब तब्दील करना है। काबिज भारतीय हुकाम अब तक कश्मीर में 1,78,005 एकड़ और जम्मू में 25,159 एकड़ जमीन जबरदस्ती छीन चुके हैं। मोदी हुकूमत कश्मीरियों को उनकी जायदादों से जबरदस्ती बेदखल करके बैन अक़वामी क़वानीन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी कर रही है। अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीरियों को भारतीय फौजियों के हाथों जबरी बेदखली, नस्लकुशी और जंगी जराइम से बचाने के लिए फौरी कार्रवाई करे।
ویلکم بیک. میں جسٹس شاخاور صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا سر, وجوہات کی بھی بات ہوئی اور آج یہ بھی بات سامنے آئی, اور الیکشن کمیشن نے بھی جب بلایا گیا تھا ڈوگر صاحب کے کیس میں جو سی سی پی او لاہور رہ چکے تھے, تو اس میں چیف الیکشن کمیشنر صاحب نے مالی معاملات اور رکاوٹوں اور وجوہات کی بات کی تھی. میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں, ایک ہائپوتھیٹیکل کویسچن ہے, لیکن کیا یہ آنریبل سپریم کورٹ کے آگے سامنے جب بات رکھی گئی ہے تو اس چیز کو کنسیڈر کیا جائے گا؟ اور آج کچھ ریمارکس بھی آئے تھے جس پہ کہا گیا کہ جی مالی, جیسے ابھی بات کر رہے تھے قیصر شیخ صاحب کے ملک کی معیشت وینٹیلیٹر پہ ہے, تو اس صورت میں نئے الیکشنز کا ہونا, اس کا جو فائنینشیل امپیکٹ ہے, پھر سٹیگرنگ الیکشنز ہیں, مطلب صوبائی اسمبلیاں پہلے ٹوٹ گئی ہیں, قومی اسمبلی اپنا ٹینیور پورا کرنا چاہ رہی ہے, اس پہ میں آپ کا کومنٹ لینا چاہوں گا. اور پھر استعفوں کے معاملے میں بھی دیجیے گا, جو آفتاب جہانگیر صاحب نے کوئری رکھی تھی کہ انہوں نے تو قاسم سوری صاحب اس وقت کے ڈپٹی اسپیکر کو استعفے دیے تھے, منظور موجودہ اسپیکر راجہ پریز رشید صاحب نے کر دی ہیں, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی, جہاں تک تو اس پہلے سوال کا تعلق ہے کہ وہ آپ کا سوال جو تھا مجھے ذرا ریپیٹ کر دیں تھوڑا سا. سر, بہت سی وجوہات اور رکاوٹوں کا تذکرہ کیا تھا چیف الیکشن کمیشنر صاحب نے, سیکیورٹی سچویشن, فائنینشیل کنسٹرینٹس, کہ ہمیں اتنے مالی وسائل درکار ہیں, اتنی گورنمنٹ فائنانس ایلوکیٹ کر سکتی ہے. قیصر شیخ صاحب کہہ رہے ہیں معیشت وینٹیلیٹر پہ ہے, تو کیسے یہ قسطوار الیکشنز ہوں گے پھر؟ دیکھیے, وہ اس دن جب چیف الیکشن کمشنر صاحب کو بلایا گیا, وہ وہاں پہ جو سی سی پی او لاہور ہے ان کی جو ٹرانسفر ہے ان کا معاملہ زیر غور تھا 2 رکنی بینچ میں, اور اس میں سمجھتا ہوں کہ انپریسیڈنٹڈلی چیف الیکشن کمشنر کو ذاتی حیثیت میں بلایا گیا ان کی ٹرانسفر کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی ایک ذرا تھوڑی سی غیر معمولی صورتحال تھی کہ ان کو کیوں ایسے کمپیلنگ سرکمسٹانسز تھے کہ ان کو بلایا گیا, اور اسی دوران انہوں نے پھر جو الیکشنز کا ذکر کیا کہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن جو ہے وہ کتنے دنوں میں ہونے ہیں, اور اسی سماعت کے دوران ہی پھر انہوں نے ایک جو ہے نوٹ جاری کیا چیف جسٹس آف پاکستان کو, جس میں کہ وہ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کی تاریخ دینے کے حوالے سے یا اس کی میعاد کے حوالے سے ان سے درخواست کی گئی کہ اس پہ آپ سو موٹو ایکشن لیں, اور اس کے بعد ہی یہ تھوڑی سی کنٹروورسیز جو ہیں وہ سامنے آئیں. جہاں تک کہ اس وقت چیف الیکشن کمشنر نے جو ان کو اپنی مجبوریاں بتائیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی ان کی جائز مجبوریاں ہیں کہ الیکشن کروانے کے لیے, کیونکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ویسے تو کوئی اتنے فنڈز نہیں ہوتے, وہ جتنے بھی بائی الیکشنز ہوتے ہیں یا جب جنرل الیکشنز ہوتے ہیں تو اس کے لیے تو ان کو پھر منسٹری آف فائنانس سے جو ہے وہ مالی جو ہے وہ لینی پڑتی ہے گرانٹ. تو اس میں ان کی جہاں تک مالی مشکلات کا تعلق ہے, یا انہوں نے جو آر اوز کے لیے یا الیکشن عملہ کے لیے جو ہے وہ معاونت طلب کی عدلیہ سے, وہ بھی وہاں سے انکار ہو گیا, یا پھر جو لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں یا ہماری جو آرمڈ فورسز ہیں انہوں نے بھی کوئی ملک کے جو معروضی حالات ہیں لا اینڈ آرڈر کے اور بارڈرز کی سچویشن کی وجہ سے انہوں نے بھی کوئی اتنی زیادہ حوصلہ افزائی نہیں کی وہاں پہ ایڈ دینے کے لیے. تو یہ تمام چیزیں جو تھیں یہ کمپیل کی, جو کہ چیف الیکشن کمشنر نے اپنی وہ بات وہاں پہ اپنی گزارشات پیش کی. لیکن ایک بات جو میں آپ کو بتاؤں کہ جو آئین کا ایک تقاضا ہے, الیکشن اگر ہونا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں ایک ڈیٹ دیتی ہے, تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ملک اس وقت بہت بڑے مالی بحران کا شکار ہے اور ہمیں بہت زیادہ کمی ہے ہمارے فائنینسز کی. لیکن پھر بھی یہ فائنینسز تو پھر گورنمنٹ کو پرووائڈ کرنا پڑیں گے, کیونکہ باقی جو معاملات ہیں ملک کے وہ بھی چل رہے ہیں, ترقیاتی کام بھی ہو رہے ہیں, اور بھی چیزیں ہو رہی ہیں. تو پھر اس آئینی تقاضے کو پورا کرنے کے لیے بھی فائنینسز پرووائڈ کرنا تو فیڈرل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بھی ایک آئین کا تقاضا ہے کہ الیکشن کمیشن کو صاف شفاف اور منصفانہ الیکشن کرانے کے لیے جتنی بھی دوسرے ادارے ہیں, ایگزیکٹو اتھارٹیز ہیں, وہ بھی باؤنڈ ہیں آئین کے تحت کہ وہ ان کی مدد کے لیے اور امداد کے لیے آئیں گی. تو میرا خیال ہے کہ وہ تو ایسا کوئی امپیڈیمنٹ نہیں ہو سکتا الیکشن کے انعقاد میں. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ اگر تو یہ روٹین میں الیکشنز ہوتے, اسمبلیاں تحلیل نہ ہوتی صوبائی, تو یہ پھر انہوں نے اکتوبر میں یا جو بھی جو آئین کا تقاضا ہے جب جنرل الیکشنز ہونے ہیں, تو وہ کم از کم ڈبل خرچہ جو 2 صوبوں کے الیکشنز کا ہونا ہے, اور اس کے بعد کچھ ہی عرصے کے بعد قومی اسمبلی کا جو ہے وہ پورے ملک میں الیکشن ہونا ہے, تو اس سے کم از کم بچا جا سکتا تھا. اور سندھ اور بلوچستان میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ وہ جو پہلا کوشچن ہم جس پہ غور کر رہے تھے کہ جو یہ والا اختیار ہے وزیر اعلیٰ کا
सूबाई असम्बलियाँ तोड़ने का और वज़ीर आज़म का कौमी असम्बली तहलील करने का जो सोहबदीदी इख्तियार है, उस पे ऊपर भी कुछ पैरामीटर्स तय होने चाहिए। उस पे भी देखना चाहिए कि वो किन हालात में नागज़ीर हो जाता है कि मुल्क के अवाम या सूबे के अवाम ने अपने 5 साल के लिए नुमाइंदे मुंतखब किए हैं, तो वो क्या गैर मामूली सूरत हाल है कि जिसमें वज़ीर आला या वज़ीर आज़म जो है वो असम्बलियाँ तहलील करने का इख्तियार इस्तेमाल। दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आफ्ताब जहांगीर साहब, सर आपसे मैं जानना चाहूंगा, आपने कहा था पॉलिटिक्स जो है वो शतरंज की चाल होती है, ज़ाहिर बात है चेस बोर्ड है, एंड आई एग्री विद यू, पावर पॉलिटिक्स पे बहुत सी सियासी जमातें मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल करती हैं। हमारे हमने देखा ट्रेन मार्च हुई, लॉन्ग मार्चेज हुई, आप लोगों ने धरने दिए, अब जेल भरो तहरीक, लेकिन सर जो नताइज आए आफ्ताब साहब वो तो इतने हौसला अफजा नहीं है। 6 दिनों में सिर्फ 190 अभी तक आप लोगों ने गिरफ्तारियां दी हैं, और जो आप शाहिद कुरैशी साहब ऑब्वियसली इज अ बिग नेम, वाइस चेयरमैन है, लेकिन उनकी बाजियाबी के हवाले से दरखास्तें भी दी जा रही हैं। तो ये जो आप लोगों का प्लॉय था, ये जो मूव थी, ये बाउंस बैक तो नहीं कर रही सर? बाउंस बैक नहीं कर रही अनवर भाई। पहली बात तो ये कि ये कोई मुजरिम नहीं है जिनको आप मुजरिम क्रिएट कर रहे हैं। शाह महमूद कुरैशी को, असद उमर साहब और बड़े बड़े नाम है, इन पे कोई जुर्म नहीं, कोई माली करप्शन का चार्ज नहीं है, कोई कत्ल के चार्जेस नहीं है। देखिए ये एक सियासी तहरीक होती है, इसके अंदर ये बताना चाहिए, ताकि आप इस तरह के हालात पैदा करेंगे ताकि लोग सियासत से दूर हो जाएं। आप यकीन करें लोगों को फिर वो माँ बाप अपने बच्चों को नहीं भेजेंगे और फैमिलीज अपने वालिद को नहीं भेजेंगी। वो कहेंगी नहीं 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 इधर मत जाओ, इधर तो ठंडे फर्शों पे लिटाया जाता है या मारा जाता है। ये तो एक जमहूरियत का एक वो है कि भाई आपको हमने लाए, आपने गिरफ्तारी पेश की, हमने आपको इज्जत के साथ रखा, लेकिन ये थोड़ी होता है कि आपको 500-500 600 किलोमीटर दूर भेज दें और फिर आपके साथ वो जो करें जो मुजरमों के साथ किया जाता है। एक बात। दूसरी बात ये कि शाह साहब ने जो है वो मेरे आपने सवाल भी मेरा था एक कि उसके ऊपर कोई जवाब नहीं दिया। मैं चाहता था कि थोड़ी सी वो मैं ले लेता हूं इनसे, वो मैं लेता अच्छा, हूं वो आज ही आप, और इससे लेकर सर वो तो आपने ठीक कहा कि ज़ाहिर बात है ये तो जो गिरफ्तारियां दी गई ऑब्वियसली कोई जुर्म सरदर्द नहीं हो, ये आप लोगों का एक पॉलिटिकल मूव है और बरसगीर पाक-ओ-हिंद में ये रहा है स्ट्रगल। मेरा सवाल ये था नताइज के लिहाज से मैं जानना चाह रहा हूं कि अभी तक जो फिगर आई है वो 190 की आई है, या आपके पास कोई और फिगर होगी? उस हवाले से मैं कह रहा हूं क्या नतीजा खेज है? सवाल ये था। नतीजा खेज है। देखिए ये एक वो है, अलामती है, और माजी के अंदर भी आपने देखा कि बड़ी बड़ी किताबें लिखी है जेलों से, समझे ना। वो मुफ्ती मौलाना महमूदुल हसन साहब ने काला पानी के अंदर किताबें लिखी और लोगों ने लिखी। वो इसका मतलब यह है कि वो ऐसे हालात होते थे कि वहां वो इत्मीनान से, सुकून से उनको बैठने का मौका मिलता था, उनको लिखने का मौका मिलता था। अभी जैसे फॉर एग्जाम्पल असद उमर साहब हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब है और लोग हैं। आप चाहते हैं लंबी जेल में हो जो किताबें लिखे ऑन अ लाइटर वेन? यही तो मैं बताना चाह रहा हूँ कि चले किताबचा तो लिख सकते थे ना, लेकिन आप उनको कहो कि जी तुम्हें इतने मोटे मोटे मच्छरों में मारेंगे हम, पता ये अच्छी बात नहीं है। इससे सियासत से लोगों की दूरी होगी, लोग सियासत के करीब नहीं आएंगे, लोगों के अंदर से एहतजाज की सियासत खत्म हो जाएगी। एहतजाज इसलिए किया जाता है, अपने हक के लिए एहतजाज किया जाता है, पूरी दुनिया में किया जाता है। कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान में किया जा रहा है कोई नई चीज, ये पूरी दुनिया में होती है। और एहतजाज भी अगर पुरअमन एहतजाज है, ये कानूनी आईनी हक है हमारा। और तो माजी की हुकूमतों के पास भी यह जवाज मौजूद था, इन्होंने भी लॉन्ग लॉन्ग मार्च किए, इन्होंने भी सारा कुछ किया, तो ये तो एक है। लेकिन वो पुरअमन हो तो इसमें कोई एतराज नहीं किसी को, लेकिन अगर इस तरह की हरकतें करेंगे तो ये मुनासिब नहीं। अच्छा मैं आपका सवाल पूछूं, जैसे शाखावर साहब कैसा सा मैं आता हूं सर, ये जो सवाल मैंने रखा भी था, कासिम सूरी साहब जो वक्त के डिप्टी स्पीकर थे, आफ्ताब जहांगीर साहब और उनकी तमाम लीडरशिप ने, MNA साहिबान ने उनको इस्तीफे दिए थे, मंजूर राजा पर अशरफ साहब कर रहे हैं। अब ये हाई कोर्ट्स में भी गए हैं, मुतल्लिका कानूनी राय क्या है, क्या तरीका कार होता है, जिस स्पीकर को दिया जाता है वही एक्सेप्ट करता है या वो कर सकते हैं? उनके डिप्टी स्पीकर ने जो इस्तीफे मंजूर किए थे उनको स्टैंप कर दिया राजा पर अशरफ साहब ने? जी मेरे से पहले वो सरफ नज़र हो गया, इसका बड़ा इंपॉर्टेंट जवाब है। देखिए बात यह है कि सबसे पहले तो यह है कि कोई भी रुकन असम्बली या सेनेट या सूबाई असम्बली जो है उसको बिल्कुल ये इख्तियार हासिल है कि वो जब भी चाहे तो वो स्पीकर नेशनल असम्बली को या सूबाई असम्बली को या चेयरमैन सेनेट को अपना इस्तीफ़ा जो भेज सकते हैं। तो इसी तरह जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाला वो जो मामला पूरा हुआ सुप्रीम कोर्ट की इंटरवेंशन के बाद, जब वो कंप्लीट हुआ, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर ये ऐलान किया कि वो इस्तीफ़े दे रहे हैं, और उसके बाद उन्होंने इन बल्क इस्तीफ़े जमा भी करवा दिए। उस वक्त कासिम सूरी साहब जो थे वो डिप्टी स्पीकर थे और उन्होंने मंजूर भी कर लिए।
تو یہ بات ایک بالکل غور طلب ہے کہ جب قاسم سوری صاحب کی وہ رولنگ جو ہے وہ اس کو پھر سپریم کورٹ نے انٹرفیئر کیا اور اس کو غیر آئینی قرار دیا، تو ان کے وہ جو سبسیکوینٹ فیصلے تھے وہ بھی جو ہے نل اینڈ وائڈ ہو جانے چاہیے تھے. اور جس وقت پھر راجہ پرویز اشرف صاحب جو جب آئے انہوں نے منصب سنبھالا اسپیکر کا، تو ان کو ایک آپشن دینا چاہیے تھا، پی ٹی آئی کو باقاعدہ لکھنا چاہیے تھا کہ کیا وہ انہوں نے جو سابقہ ڈپٹی اسپیکر کو جو استعفے دیے تھے کیا وہ ابھی بھی اس کو پریس کر رہے ہیں، ابھی بھی اس کو جو ہے اون کرتے ہیں. تو ان کو ایک چانس دینا چاہیے تھا. سر کتکلے معذرت ہے کہ سر ٹو بی فیئر وہ بے خل میں دے رہے تھے اس وقت تو پریس کر رہی تھی پی ٹی آئی. میں بتاتا ہوں اس میں پھر یہ تھا کہ اس کو منظور پھر اس وجہ سے نہیں کیا گیا، اور وہ وجہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ پولیٹیکل موٹیویٹڈ تھی. بالکل ایسا ہی تھا کہ وہ ان بلک استعفے جو ہے موجودہ اسپیکر جو ہے وہ منظور کرنا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ اگر وہ ان بلک استعفے منظور کر لیتے تو پھر ایک بہت بڑی تعداد میں جو ہے قومی اسمبلی کے ضمنی الیکشن ہونے تھے، تو وہ ایک پورا ایک جنرل الیکشن کا سما ہوتا. پھر انہوں نے ان کو جو ہے وہ التوا میں بھی رکھا. پھر جب پاکستان تحریک انصاف کے کچھ اراکین نے وہاں پہ دوبارہ جا کے بھی ایک وفد گیا، انہوں نے کہا جی آپ استعفے منظور کریں، اس کے لیے عدالتوں سے بھی رجوع کیا. لیکن پولیٹیکلی پھر ان کا فیصلہ یہ ہوا کہ ہمیں اسمبلیوں میں جانا چاہیے. تو جب انہوں نے جانے کا خواہش کا اظہار کیا اور اس کا ارادہ کیا تو پھر اس پہ ایک اور چیز سامنے آ گئی. اس سے پہلے جو اسپیکر تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ جب تک ہر ایک مستعفی اسپیکر خود آ کر ان رائٹنگ پیش ہو کے نہیں بتائے گا اس وقت تک میں استعفیٰ منظور نہیں کروں گا. لیکن اس کے کچھ عرصے کے بعد انہوں نے اس جو ان کا رولز آف دی اسمبلی ہے اس کو بالائے طاق کر کے انہوں نے پھر ان بلک نہیں تو پیسز میں استعفے منظور کرنا شروع کر دیے، جس سے یہ ساری صورتحال پیدا ہوئی. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو بھی صورتحال ہے یہ سیاسی مینورنگ ہے، بالکل ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو استعفے دینے نہیں چاہیے تھے، اور اگر انہوں نے خواہش کا اظہار کیا کہ وہ واپس آنا چاہ رہے تھے تو پھر اسپیکر کو اس میں ہنڈرنس کریٹ نہیں کرنا چاہیے تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ جو اپوزیشن اور ٹریئری بینچز ہیں وہ لازم و ملزوم ہیں کسی بھی پارلیمانی جمہوریت کے لیے، وہ ان کو ویلکم کرتے، اور پی ٹی آئی آ کے اپنا ایک رول پلے کرتی ہے اپوزیشن میں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ قومی اسمبلی کے لیے بھی بہتر تھا، ملک کے لیے بہتر تھا، اور جمہوریت کے لیے بھی بہتر ہوتا. چلے پوائنٹ ٹیکن. کیسر شیخ صاحب، آفتاب صاحب آپ کا جواب آپ نے سن لیا ہوگا. کیسر شیخ صاحب یہ نکتہ چونکہ آپ سے زیادہ ریلیٹ کر رہا ہے، آفتاب صاحب نے کوئری کی تھی وہ جسٹس شاہ خاور صاحب نے جواب دے دیا. آپ تو کہتے ہیں آپ ویلکم کرتے ہیں، لیکن جو انہوں نے شاہ خاور صاحب کا انالیسز ہے کہ یہ پولیٹیکل مینوورنگ لگتا ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا، ظاہر بات ہے آپ لوگ تو خود چاہتے ہیں کہ قومی اسمبلی اپنا ٹینیور پورا کرے، صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن اور قومی اسمبلی کے اکٹھے ہوں. تو سر یہ تو گولڈن اپرچونٹی تھی، اس دروازے کو کھل رہا تھا، اس کو ان کو آنے دیتے تاکہ ہاؤس میں جو آپ چاہتے ہیں ڈیبیٹ ہوں اور مختلف نکات پر ہونا بھی چاہیے. سب سے بڑا ہمارا ایوان ہے اسپیشلی قومی اسمبلی. ابھی 170 ارب روپے کے ٹیکسز منظور کیے گئے ہیں. تو سر اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے کیسر احمد شیخ صاحب؟ انوار الحسن، بالکل میں تو اس بات کا قائل ہوں کہ ان کو استعفے بالکل نہیں دینے چاہیے تھے. ہم تو بار بار ان کو انوائٹ کرتے رہے. یہ اگر قاسم سوری صاحب کو دیے تھے تو بعد میں تو کئی مہینے ہم ان کو ابھی موجودہ اسپیکر صاحب انوائٹ کرتے رہے کہ آپ آئیے بات کریں ہم سے اور انڈیویجولی ملے. تو وہ تو انہوں نے ان کا آپشن نہیں تھا، اور یہ گئے ہیں نا تو ہم تو بالکل محسوس کریں وہ اسمبلی میں وہ بات نہیں ہے، وہ کاروائیاں نہیں ہیں جو اپوزیشن کے بغیر. شاہ خاور صاحب نے صحیح کہا، اور میں آفتاب جہانگیر صاحب کو کہ موجودگی میں سمجھتا ہوں کہ یہ آئیں گے تو اسمبلی کی رونق ہوگی. لیکن وہ قانونی جو چیزیں جو بھی ہیں وہ تو اپنی طور پہ دیکھی جا رہی ہوں گی. میری خواہش ہوگی، میرا دل یہ جو ہے، اور شروع سے ہم تو کئی بار ان کو انوائٹ کر چکے، کیونکہ دیکھیے ایک اپوزیشن کے بغیر. لیکن ان کو تھوڑا سا ہمیں چور ڈاکو تھوڑا کم کہیں. ہم اتنے چور ڈاکو نہیں ہیں جتنا یہ ہمیں سمجھتے ہیں. آفتاب بھائی میرے دوست ہیں، تو مقصد ہے لائٹ ہم کوئی اسمبلی کو آرڈرلی چلائیں نا، ایک دوسرے سے دشمنی تو نہیں ہے. اور یہ جو بھی کہہ رہے ہیں نا کہ لوگوں کو آپ الیکشن سے بالکل لوگوں کو آپ پالیٹکس سے بالکل بیزار کر رہے ہیں، ایسا نہیں ہے. دیکھیے یہ انہی کے انتشار کی وجہ سے ہوا ہے کہ آج جو الیکشن بھی ہوتے ہیں نا، کراچی میں 2 الیکشن بلدیاتی الیکشن بھی ہوئے
MNS की इलेक्शन भी हो, 10-12% टोटल पोलिंग होती है वहाँ पे, कास्टिंग ही नहीं होती। लोग तो बेदार हो गए हैं पार्लियामेंट्री सिस्टम देख के, वहाँ पे चोर डाकू और एक दूसरे के ऊपर किताबें फेंकना और सिर्फ एक दूसरे को दुश्मनी। तो ये हमें सियासत को देखना पड़ेगा। ये इन्होंने अभी खुद कहा ना कि मैनिफेस्टो की पॉलिटिक्स होनी चाहिए, होना चाहिए कि हम हमारे क्या हमारी पॉलिसीज हैं, हम क्या डिलीवर करना चाहते हैं लोगों को, आम लोगों के लिए क्या कर रहे हैं, उस पर तो बहस नहीं होती। आपस में झगड़े, एक दूसरे को तू मैं और एक दूसरे की मुखालफत। तो ये मैं तो इनकरेज करूँगा, मेरा दिल होगा, ज़ाती मैं अपनी राय देता हूँ कि मेरी तो बड़ी खुशी होगी अगर ये PTI वाले आएँ और हम मिलजुल के मामलात को, जो इस वक्त इतने संजीदा मामलात हैं, बहुत शायद मैं जो समझ रहा हूँ, मुझे जो हमारी टोटल इम्पोर्ट बंद है, रॉ मटेरियल नहीं है, हमारी इंडस्ट्री नहीं चलेगी, इंडस्ट्री नहीं चलेगी तो हमारा रोज़गार लोगों को कैसे मिलेगा। आफ्ताब साहब से इसके कमेंट्स ले लेते हैं, आपने अहम नुकात उठाए। इन चीज़ों पे गौर करके फैसले करने हैं। और मैं अभी आपसे ये भी कहा ना कि सुप्रीम कोर्ट भी अल्लाह करे, सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट आए अल्लाह करे वो मुल्क हमारे जोड़ सके और हम और ज़रा आपस में यानी दुश्मनी से हट के मुल्क की बेहतरी की सियासत कर सके। शाह खबर साहब, इस पे सर आपकी क्या राय है? मरीम नवाज साहबा ने कहा कि इंसाफ होना चाहिए, उसके बाद इलेक्शन होंगे। सर योर टेक, जो उन्होंने पनामा केस के हवाले से भी बात की, उस वक्त जो फैसला किया गया और उनका इंसाफ जो है वो इमरान, जो नवाज शरीफ साहब के साथ नाइंसाफी की गई उसका अजाला कर रहे हैं, इमरान खान साहब को इंसाफ के कटहरे में खड़ा करना चाहिए। देखिए, बात यह है कि कुछ फैसले वाकई ऐसे पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में हुए जो बड़े मुतनाज़ा रहे और जिसकी तरफ मरियम साहिबा भी जो है निशानदेही कर रही हैं वो बिल्कुल ठीक है। वो कंट्रोवर्शियल फैसले हैं, वो पॉलिटिकल फैसले हैं जिसको मैं नहीं समझता कि आवाम की एक बहुत बड़ी तादाद ने जो है उसको पजीराई दी हो। तो वो ज़रूर जो है ऐसे फैसले रीविजिट होने चाहिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन आप इसको मशरूत नहीं कर सकते कि जब तक कि वो रीविजिट ना हो या वो वाले फैसले ना हो उस वक्त तक इलेक्शन नहीं होगा। इलेक्शन का जो एक आइन ने एक जो मियाद मुकर्रर की हुई है असम्बलीज़ की, सूबाई असम्बलीज़ की, सेनेट की, उसके मुताबिक ही इलेक्शन होने चाहिए और होना भी ज़रूरी है। तो ये ठीक है कि उनके ग्रीवेंसेस अपनी जगह पे जायज़ हैं, लेकिन जो इलेक्ट्रल प्रोसेस है जो कि एक आईनी तकाजा है उसको तो अपने वक्त पे होना और वो होना भी चाहिए। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ जस्टिस रिटायर्ड शाह खबर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। कैसर मशीद, आपका बहुत शुक्रिया। और हमें आफ्ताब जहांगीर साहब ने भी ज्वाइन किया था, एंड में ही हैड टू लीव, उनकी एक और जगह एंगेजमेंट थी, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। क्लोज करने से पहले, चूँकि आज 27 फरवरी है और हमारी कौमी तारीख का बड़ा अहम दिन है, आज से 4 साल कबल 27 फरवरी 2019 को आपको याद होगा पाकिस्तान पर भारत की एयरफोर्स की जानिब से हमला किया और पाकिस्तान ने दंदान शिकन जवाब दिया था। अभिनंदन, आपको याद होगा, इंडियन एयरफोर्स पायलट इनके जहाज़ को मार गिराया था और इनको कैप्चर कर लिया गया था और इनको बड़ी तवाज़ो इनकी की गई थी। इनका जुमला बड़ा मशहूर हुआ कि टी इज़ फैंटास्टिक। और पाकिस्तान ने अपनी हॉस्पिटैलिटी भी दिखाई और ये भी बताया कि हमारा जो डिफेंस है वो नाकाबिल तस्खीर अल्हम्दुलिल्लाह। और उसके बाद आज चूँकि 27 फरवरी है तो इस मौके की मुनासबत से हमने कहा कि उस चीज़ को ज़रूर याद करना चाहिए। हमारी पाकिस्तान एयरफोर्स, हमारी अफवाज पाकिस्तान और कौमी तारीख का एक बड़ा अहम दिन है जहाँ भारत ने नापाक जसारत की थी इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करने की 1971 के बाद, और उसको एक मुंह तोड़ जवाब मिला था। उसके बाद से फिर बहुत सी जो उनकी बड़ी बड़ी ज़बानें हैं उनको लगाम पड़ गई थी। ये वो विजुअल्स हैं, तारीख़ी विजुअल्स हैं, हमने उस वक्त भी शो किया था और हमारी एयरफोर्स ने अपना जो कुव्वत है उसका इज़हार किया था। ये भारतीय तैयारे का बलबा। और ये अभिनंदन साहब, जिनको बाद में जाकर फिर उन्होंने बड़े तमगे और वो भी दिया, हालांकि बड़ी पतली हालत थी इनको फिर वाघा बॉर्डर के ज़रिए वापस भी भेजा गया और जाने से पहले इनका वो इंटरव्यू बड़ा मशहूर हुआ था। और आपने देखा अक्सर मुख्तलिफ मौक़ों पर जब भी पाकिस्तान इंडिया के क्रिकेट का टाकरा होता है तो ये बात की जाती है, टी इज़ फैंटास्टिक। तो उस हवाले से ट्रिब्यूट टू पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान आर्मी एंड द नेशन ऑफ पाकिस्तान, जिस किस्म ये हमारी कौमी तारीख का बड़ा अहम दिन है। हमने इसी मुनासबत से इसको याद किया और विजुअल्स आपके साथ शेयर किए। DGIR के भी बयान सामने, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ट्वीट किया और तमाम पाकिस्तानियों ने, इमरान खान साहब ने, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के सरबराहान ने, अस्करी क़यादत ने, चूँकि ये मामला सियासत से और तमाम चीज़ों से बालातर है, ये कौम का है और ज़रबत ऑलवेज कम्स फर्स्ट। तो इसके साथ ही प्रोग्राम दस्तक में अब प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और दस्तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।